خالق کن مالک ارض و سما، خالق کن مالک ارض و سما، التجا ہے التجا ہے التجا، یہ زبان یہ دل پکارے بار بار، سیدہ کے دشمنوں پر بے شمار، نعت کہنے کا ہنر بھرپور دے، دل کو عشق مصطفیٰ کا نور دے، اس قدر تیرا کرم ہو بے حساب، سب کہیں مجھ کو غلام بو تراب، زندگی کو چھو بھی نہ پائے گھٹن، روح میں زندہ رہے عشق حسن، التجا ہے تجھ سے رب المشرقین، دھڑکنیں دل کی پکارے یا حسین، دل غمِ دنیا سے یوں آزاد ہو، پرسدارِ سیدِ سجاد ہو، علم دے تحقیق سے تاقید سے، پانچویں معصوم کی تائید سے، راستہ کوئی نہ ہو فاسق میرا، رہنما ہو جعفرِ صادق میرا، مجھ کو نفرت ظلم سے ظالم سے ہو، کیوں محبت موسیٰ قاسم سے ہو، نہ ادھر آئے کوئی رنج و بلا، میرے ضامن ہو میرے مولا رضا، وسوسہ ہو نہ کوئی وہم و گما، اس طرح مولا تقی ہو مہربان، دیدہ ہو دل میں رواں ہو روشنی، اس طرح خیرات دے مولا نقی، مجھ کو دشمن پر عطا ہو برتری، یوں کرم کر دیں امام عسکری، نہ تمنا تاج کی نہ تخت کی، معرفت ہو بس امام وقت کی۔